السلام علیکم دوستو، تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب ہوں گے خیریت سے، اور ہم آ گئے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں۔ جی تو دوستو، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، بڑا ہی زبردست موسم ہے۔ کل رات کو بارش ہوئی تھی، اس کی وجہ سے موسم بہت ہی زبردست ہے۔ ویسے رمضان تو پورے بہت اچھا گزرے، موسم تو پورے رمضان میں بہت ہی زبردست تھا، گرمی کا تو کچھ پتہ ہی نہیں چلا۔ اور چھوٹی عید آنے والی، عید میں 2 یا 3 دن رہ گئے، تو اس کے بارے میں آج ہم آپ لوگوں کے ساتھ کچھ احتیاطی تدابیر، کچھ باتیں شیئر کریں گے جو کہ ہم لوگوں کی اور آپ لوگوں کی جانیں بچا سکتی ہے، محفوظ کر سکتی ہے۔ تو وہ یہ ہے کہ کل رات جو ہم جا رہے تھے عید کی شاپنگ کے لیے، اور ہمارے ساتھ 3 موٹر سائیکل والے تھے، تینوں نے موٹر سائیکل کو 1 ویل کے لیے تیار کیا ہوا تھا۔ جیسے ان لوگوں کو روڈ خالی ہوئی، ان لوگوں کو موقع ملا، ان لوگوں نے 1 ویلنگ کرنا شروع کر دیا۔ تھوڑا ہی آگے جا کر ان میں سے ایک جو تھا، ان کی بیلنس ان بیلنس ہو گئی اور وہ موٹر سائیکل سے گر گئے۔ الحمدللہ وہ بچ گیا، مر تو نہیں گیا، لیکن پوری طرح اس کی ایکسیڈنٹ ہو گئی، جو کہ مرتے مرتے بچ گیا۔ تو اس وقت میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ یار اس عید کے آنے پر ایک چھوٹی سی ویڈیو بنائی جائے اور ان میں اس طرح کی باتیں ڈسکس کیے جائے جو کہ خاص کر عید کے دنوں میں ہوتے ہیں۔ فرسٹ تو یہ 1 ویل ہے، 1 ویل ویسے نہیں کرنا چاہیے، لیکن خاص کر عید کے دنوں میں تو بالکل ہی نہیں کرنا چاہیے۔ خدا نہ خواستہ آپ لوگ 1 ویل کرتے ہوئے گر گئے اور مر گئے، آپ لوگ تو مر جائیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کے پیچھے گھر والوں پر کیا گزریں گی؟ ان کی تو آپ لوگوں نے زندگی غرق کر دی، عید تباہ کر دیا، عید کو غم میں بدل دیا، خوشی کو غم میں بدل دیا آپ لوگوں نے، اور آپ لوگ بھی مر جائیں گے۔ ویسے تو اللہ کی ذات ہے، جب چاہے جس کو اٹھائے، لیکن ہم کو تو اپنا احتیاط کرنا ہوتا ہے نا، احتیاط تو فرض ہے نا۔ تو اسی لیے 1 ویل تو بالکل ہی نہ کرے ان عید کے دنوں میں، بالکل خاص کر ان عید کے دنوں میں تو بالکل ہی نہ کرے۔ اس کے بعد دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہی عید کے چاند نظر آئے، یہاں پر بہت سے لوگ ایسے ہوتے خوشی میں فائرنگ کر دیتے، اور وہ بھی ہوائی فائرنگ۔ ہوائی فائرنگ کے تو بہت زیادہ نقصانات ہیں، ان میں سے چند یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ لوگوں نے کسی طرح ہوائی فائرنگ کر دی، سوچو آپ لوگ یہ جو بلٹ جو آپ لوگوں کی بندوق سے نکل رہی ہے، یہ کدھر جائے گی؟ ہوا میں جائے گی، لازمی بات ہے، لیکن وہ ہوا میں تو گھومیں گی نہیں نا، واپس آئیں گی نا زمین پر۔ اگر زمین میں آتے ہوئے کسی کی سر پر لگ گئی، آپ لوگوں کی وجہ سے کسی کی جان چلی جائے، تو پھر آپ لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں ہوگا، آپ لوگ تو چل کریں گے، انجوائے کر رہے ہوں گے، آپ لوگ تو سوچیں گے کہ میں نے بہت بڑا بنک مار دیا، ہوائی فائرنگ کی، اور آپ لوگوں کی وجہ سے کسی کی زندگی غرق ہو جائے گی، کسی کی والدین سے ان کی بچوں کو چھین جاؤ گے آپ لوگ، کسی کے بچوں سے ان کی والدین کو چھین جاؤ گے آپ لوگ، کسی بچوں کو یتیم کرو گے آپ لوگ۔ تو اس لیے آپ لوگوں سے یہ التجا ہے کہ عید کے رات ہوائی فائرنگ سے اجتناب کریں، سخت اجتناب کریں۔ اگر بہت ہی شوق ہے ہوائی فائرنگ کرنے کے لیے تو یار ہوا میں کیوں کرے، ہوا میں ہی کیوں کرے، پانی میں کر سکتے، کسی نہر یا ندی دریا میں کر سکتے، اس طرح کسی بنجر زمین میں کر سکتے، ہوا میں کیوں کرے یار؟ ہوا میں کرنے کا مقصد کیا ہے؟ آپ کا مقصد ہے فائرنگ کرنا، وہ زمین میں بھی کر سکتے ہو، پانی میں بھی کر سکتے ہو، لیکن بہت سے لوگوں کو اس طرح شوق ہوتے ہوا میں کرے۔ ہوا میں کرنے کی کوئی اچھی بات نہیں، ویسی فائرنگ کرنا ایک فضول کام ہے، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کو بہت شوق ہے تو کسی پانی میں کرے، کسی بنجر دریا کسی بنجر زمین میں کرے، اس طرح ہوا میں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ایک تو یہ کہ آپ لوگوں کی وجہ سے کسی کی عید تباہ ہو جائے گی، کسی فیملی کی عید تباہ ہو جائے گی، دوسرا یہ کہ کسی گاڑی کی آنچ پر گر جائے، کسی کا مالی نقصان، وہ تو خیر پھر بھی نا مالی نقصان ہے، مرض زندگی میں یہ سب چلتا رہتا ہے، مالی نقصان ہے وہ تو بھر جائے گا، لیکن اگر کسی کی جان چلی جائے آپ لوگوں کی وجہ سے تو پھر آپ لوگوں کا تو پتہ بھی نہیں ہوگا نا، وہ الگ بات ہے۔ چلو آپ لوگوں نے فائرنگ کری، کسی کی جان چلی جائے، آپ لوگوں کو پتہ نہیں، آپ تو پوری زندگی انجوائے کرو گے، مزے کرو گے، آخرت کے دن
روز محشر میں آپ لوگوں کا حساب کا نمبر آ گیا اور اللہ نے آپ سے کہا کہ آپ تو قاتل ہو، لیکن آپ لوگوں نے تو زندگی میں بہت اچھے اعمال کیے ہوں گے، نیک کام کیے ہوں گے، عبادات کیے ہوں گے. آپ لوگ تو کہیں گے یا اللہ ہم تو زندگی میں ہم نے تو کچھ ایسا کام نہیں کیا، نہ ہم نے کسی کا قتل کیا ہے، تو پھر میں کس طرح قاتل ہوں. لیکن آپ لوگوں نے جو ہوائی فائرنگ کی، آپ لوگوں تو اس کا پتہ نہیں ہوگا نا یہ کدھر جگی ہے، یہ گولی کس کی سر پر لگی ہے، کس کی زندگی تباہ ہو گئی آپ لوگوں کی وجہ سے. اللہ میاں آپ لوگوں سے کہے گا کہ اس طرح تو نے ہوائی فائرنگ کی تھی. آپ لوگ کہیں گے ہاں میں نے تو کی تھی. وہ ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے کسی کی جان چلی گئی تھی آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ اس معاملے میں قاتل ہیں. تو پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ تو اس لیے یار ان دو چیزوں سے بہت ہی اجتناب کیجیے، ایک ہوائی فائرنگ اور دوسرا جو ہے ون ویل، کیونکہ یہ دونوں ہمارے جانوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے، بلکہ پہنچاتی ہے، بہت دفعہ پہنچا چکے بہت سی لوگوں کی جانوں کو، بہت سی لوگوں کی زندگی کو. تو اس لیے آپ لوگ ان چیزوں سے اجتناب کیجیے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو، جس میں ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ کچھ باتیں شیئر کیے، اور آپ لوگوں کو پر فرض ہے کہ ان باتوں کو آپ لوگ ضرور اپنے معاشرے میں، اپنی سوسائٹیز میں شیئر کریں. امید کرتے ہیں آپ لوگ ہمارے اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے. لائک اس ویڈیو میں نہ آپ لوگوں سے لائک مانگوں گا، نہ سبسکرائب مانگوں گا، کچھ نہیں مانگوں گا. جو کہ میں پہلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو بولتا کہ لائک کرے، سبسکرائب کرے، تو اس طرح کچھ نہیں ہے اس ویڈیو میں. بس جسٹ شیئر کرے، کسی کو شیئر کرے. اگر کسی کا ارادہ ہے نا فائرنگ کرنے کے لیے یا ون ویل کرنے کے لیے، اگر اس نے یہ ویڈیو دیکھ لیا، اس کے ذہن میں آ گیا ہاں یار یہ اس طرح ہو سکتے ہے، میری جان جا سکتی ہے، میرے گھر والوں پر پیچھے کیا بیتے گی، تو اس ویڈیو کو ہم کرتے ہیں یہاں پر یہ اینڈ. اور انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ہی کسی ٹیک کی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ. اور ہاں لازمی اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، نہ لائک کرنا ہے، نہ سبسکرائب کرنا ہے، نہ فالو کرنا ہے، جسٹ شیئر کرنا ہے، بس جسٹ شیئر کرنا ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.